السلام علیکم ناظرین آج ایسی کہانی آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے ہیں جو بہت زیادہ دلچسپ اور عجیب و غریب کہانی ہے قصہ یوں ہے کہ کسی شہر میں ایک مالدار آدمی تھا اس کا اکلوتا بیٹا تھا ماں باپ اس کی ہر خواہش پوری کرتے اسے دیکھ دیکھ کر خوش ہوتے جب وہ بڑا ہوا تو ماں باپ نے اس کی شادی کر دی اس کی بیوی بہت خوبصورت تھی سات دن تک دعوتیں چلتی رہیں آٹھویں روز دلہن کو رخصت کیا گیا دلہن دن بر کی تھکی ہوئی ایسے گھوڑے بیچ کر سوئی کہ پھر صبح ہی اٹھی صبح اس نے دیکھا کہ وہاں اس کا شوہر نہیں ہے کچھ دیر بعد حسن کی ماں کمرے میں داخل ہوئی اس نے جب حسن کو نہ دیکھا تو بہو سے پوچھا بہو کو کیا پتا تھا حسن کی ماں نے اپنے شوہر سے کہا سب ملازموں نے تلاش کرنا شروع کیا مگر کہیں بھی حسن کا پتہ نہ چلا منٹوں میں خوشی کا گھر سوک میں بدل گیا حسن کے والدین بہت اداس اور ہر وقت روتے رہتے اسی طرح کافی دن گزر گئے ایک دن حسن کی بیوی نے اپنے سسر سے کہا کہ کیا یہ اچھا نہ ہوگا میں حسن کی غیر موجودگی میں اسی طرح گھر کو رکھوں جیسے وہ ہوتے تو رکھتے سسر نے کہا بیٹی جیسے تمہاری مرضی اگلے روز حسن کی بیوی نے مہمان خانہ کھلوا دیا اور ایسی توازے شروع کی کہ دور دور تک چرچے ہونے لگے اپنے ساتھ میکے سے وہ بہت سارے نوکر چاکر کر بیش قیمت قالین اور برتن وغیرہ لائی تھی اس نے مہمان خانہ خوب اچھی طرح سجایا اور نوکروں کو خدمت پر لگا دیا اگر چار مہمان آتے تو ان کی خدمت کے لیے چار نوکر توازے میں لگ جاتے دس مہمان آتے تو دس نوکر مہمانداری کرتے رفتہ رفتہ یہ خبر ہاتم تائی تک پہنچی وہ سو سواروں کے ساتھ حسن کی ڈیوڈری پر آیا ایک سو ایک نوکروں نے ہاتم تائی کا استقبال کیا تین دن تک خوب مہمانداریاں ہوئیں ہاتم تائی نے یہ رنگ ڈنگ دیکھ کر سوچا کہ یہ عورت تو اس کے لائق ہے اسے شادی کا پیغام دینا چاہیے اس نے حسن کی بیوی کو پیغام بجوایا مگر اس نے کہا جب تک میرے شوہر کا پتہ نہیں چلتا میں کچھ نہیں کہہ سکتی حسن تائی اگلے روز ہی سفر پر روانہ ہو گئے کئی دن کئی رات مسلسل سفر کے بعد اس کی زین کا چمڑا بیکار ہو گیا اور اسے نئی زین کی ضرورت پڑی اس نے زین بنانے والے کو تلاش کرنا شروع کیا اس کی ملاقات حسن السراج نام کے ایک شخص سے ہوئی جو زین بناتا تھا اس نے حاتم تائی کی زین الٹ پلٹ کر دیکھی اس کا ناپ لیا اور وعدہ کیا کہ وہ جلد ہی اسے نئی زین بنا دے گا حسو وعدہ اس نے جلد ہی زین بنا دی حاتم تائی نے زین کے پیسے ادا کیے اس کے کام کی تعریف کی اور زین لے کر وہ چلنے لگا تو اس کاریگر کار نے کہا اپنے پیسے واپس لیجئے اور میری زین لٹا دیجئے اس نے ہاتم تائی سے زین لے لی اور اس کے چاقو سے اتنے ٹکڑے کر دیے کہ وہ بالکل بیکار ہو گئی ہاتم تائی کو بہت تعجب ہوا اس نے پوچھا کیا بات ہے کہ آپ نے پہلے تو میری زین بنا دی پھر خود واپس لے کر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے مگر کاریگر خاموش رہا جب ہاتم تائی نے بے حد اصرار کیا تو اس نے کہا اچھا میں اپنا راز تمہیں بتا دوں گا مگر تم پہلے جوتوں کے کاریگر یوسف اسکفی کا واقعہ معلوم کر کے مجھ سے بیان کرو ہاتم نے کسی اور سے زین بنوائی اور ایک بار پھر سفر پر چل پڑا کئی دنوں تک سفر کرنے کے بعد ایک شہر میں اترا وہاں ایک شام وہ مسجد کے پاس سے گزر رہا تھا کہ اس نے جوتوں کے ایک کاریگر کو دیکھا کہ جوتا بناتے بناتے وہ مسجد کے منار پر چڑھ کر دائیں بائیں دیکھنے لگا کچھ دیر وہ یوں ہی دیکھتا رہا پھر وہ سیڑھیوں سے اتر آیا اور جوتا بنانے میں مشغول ہو گیا کچھ دیر بعد پھر جوتا رکھا اور مسجد کی طرف دوڑا حاتم تائی نے دیکھا کہ وہ بار بار یہی حرکت کرتا ہے تو اس کے پاس جا کر پوچھا آپ کون ہیں ایسا کیوں کرتے ہیں اس نے کہا میرا نام یوسف اسکفی ہے اگر میرا راز جاننا چاہتے ہو تو پہلے تم لوہار یقوب الحداد کا قصہ سناؤ پھر میں تمہیں اپنا راز بتاؤں گا ہاتم تائی پھر سفر پر روانہ ہوا وہ دن میں چلتا رات میں آرام کرتا یہاں تک کہ ایک شہر میں پہنچا وہاں ایک لوہار لوہا کاٹ رہا تھا مگر بار بار ہتھوڑا سندان پر مارنے کی بجائے اپنی پشانی پر مار لیتا جب وہ کافی زخمی ہو گیا تو اس کے دوست اسے اٹھا کر گھر لے گئے ہاتم تائی بھی پیچھے پیچھے چلا جب اس کی حالت قدرے بہتر ہوئی تو اس نے پوچھا کہ تم کون ہو اور ایسا کیوں کرتے ہو اس نے جواب دیا میرا نام یقوب الحداد ہے میں تمہیں اس وقت تک کچھ نہیں بتاؤں گا جب تک تم مجھے داؤدس السمک کا قصہ بیان نہیں کرتے آتم تائی نے سرد آہ بھری اور پھر چل پڑا یہ سفر تو اس کے جی کا روگ ہو گیا تھا معلوم ہوتا تھا کہ یہ کبھی ختم نہیں ہوگا داودس السمک یعنی مچھیرہ داؤد اس نے سوچا کسی دریا کے قریب ہی ملے گا اس کا خیال صحیح تھا اس نے دیکھا ایک آدمی گندم جوار دالے وغیرہ سمندر میں پھنکوا رہا ہے آتم نے کہا تم کیسے آدمی ہو اس طرح اناج ضائع کر رہے ہو میں کچھ بھی کروں اس سے تمہیں کیا اس شخص نے جواب دیا تمہارا نام کیا ہے آتم دائی نے پوچھا اس نے کہا میرا نام داؤد اسمک ہے لیکن تم یہاں کس لیے آئے ہو آتم تائی نے اس کو اپنی آمد کا مقصد بتایا تو اس نے کہا میں تمہیں اپنا واقعہ بتا دوں گا مگر تم پہلے مجھے یہ معلوم کر کے بتاؤ کہ ہوائیں کیوں چلتی ہیں اور بارش کیوں ہوتی ہے آتم نے سوچا شاید یہ آخری منزل ہے اس کے بعد ساری گتھیاں سل جائیں گی اس نے پھر سفر شروع کیا راستے میں اسے دو طاقتور آدمی لڑتے ہوئے ملے آتم کو دیکھ کر وہ رک گئے آتم نے پوچھا کہ کیا بات ہے آپ لوگ آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں انہوں نے کہا ہم دونوں جن ہیں اور بھائی بھائی ہیں ہمارے باپ کے پاس پیغمبر سلیمان علیہ السلام کا یہ جادوئی کلین تھا اب تم ہی بتاؤ کہ اس کے انتقال کے بعد یہ کس کو ملنا چاہیے آتم تائی نے ایک پتھر اٹھایا اور کہا کہ اس پتھر کو میں دور پھینکتا ہوں جو شخص بھی اسے پہلے اٹھائے گا وہی اس کلین کا مالک ہوگا انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہمیں منظور ہے آتم تائی نے پوری طاقت سے پتھر دور پھینکا جیسے ہی جن پتھر اٹھانے کے لیے لبکے آتم جادوی کلین پچھا کر اس پر بیٹھ گیا اور کہا اے کلین تجھے پیغمبر سلمان علیہ السلام کی قسم اڑ اور مجھے ایسی جگہ لے چل جہاں مجھے پتہ چل سکے کہ ہوایں کیوں چلتی ہیں اور بارش کیوں ہوتی ہے پلک جبتے ہی کلین اڑا اور اس قدر اونچا ہو گیا کہ زمین گیند کی طرح نظر آنے لگی سات سمندر پار کر کے وہ ایک محل پر اترا جو سنگ مرمر کا بنا ہوا تھا اس نے دیکھا کہ آنگن میں ایک بوڑا بیٹھا ہے جس کے بال سن سے بھی زیادہ سفید ہیں تم انسان ہو یا جن بوڑے نے پوچھا یہاں تک کیسے پہنچے بڑے میاں میں انسان ہوں آتم تائی نے جواب دیا خدائے بزرگو برتر کا کرم ہے کہ اس نے مجھے یہاں تک پہنچایا بوڑھے آدمی نے ہاتم کو اپنے پاس بلا کر بٹھایا اور کہا میں پیغمبر سلیمان علیہ السلام کا جن ہوں انہوں نے مجھے دو عجیب گھوڑے دیے ہیں ایک گھوڑا جب اڑتا ہے تو آسمان کے چشمے کھل جاتے ہیں اور پانی برسنے لگتا ہے دوسرے کے اٹھتے ہی ہوائیں آندھی طوفان کی طرح چلنے لگتی ہیں لیکن جسے بھی یہ راز معلوم ہو جائے وہ زندہ واپس نہیں جا سکتا اس لیے اب تم اپنی موت کے لیے تیار ہو جاؤ آدم نے کہا ٹھیک ہے مگر مجھے اجازت دیجیے کہ ایک بار میں خدائے بزرگ و برتر کے حضور دعا کر سکوں بوڑے نے کہا ٹھیک ہے آتم تائی نے جادوئی کلین پلا دیا اور اس پر دعا کے انداز میں ہاتھ پلا کر کھڑا ہو گیا اور کلین سے کہا پیغمبر سلیمان علیہ السلام کی قسم اڑ اور مجھے واپس وہیں پہنچا دے جہاں سے ہم اڑے تھے دیکھتے ہی دیکھتے کلین اڑا اور محل اور بوڑا نظروں سے اوجل ہو گئے سات سمندر پار کر کے وہ واپس لوٹا وہاں جن اب بھی لڑ رہے تھے اس نے قالین ان کو دیا اور داؤد سمک یعنی داؤد مچھیرے کے پاس پہنچا اسے ساری کہانی سنائی داؤد سمک نے کہا اب تم میری بات سنو میں ایک معمولی مچھیرا تھا ایک بار میں دریا سے جال کھینچ رہا تھا تو جال مجھے بہت بھاری معلوم ہوا میں نے پوری طاقت سے جال کو کھینچا اتنا وزنی جال میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں کھینچا تھا جال میں مجھے ایک بہت بڑی مچھلی ملی جب ہم اسے ریت میں کھینچ رہے تھے تو اچانک مچھلی پھٹ پھٹائی اور ایک موتی اگلا موتی کافی بڑا تھا اور اس کی روشنی سے سارا ساحل منور ہو گیا ہم نے دوڑ کر موتی اٹھایا مگر اتنی دیر میں مچھلی واپس پانی میں کود گئی موتی میں نے دس ہزار دنار میں بیچ دیا دس ہزار دنار سے میں نے خوب عیش کی مگر خرچ کرنے پر آؤ تو قارون کا خزانہ بھی کہاں پورا پڑتا ہے اب میرے پیسے ختم ہو رہے ہیں میں نے اپنی ساری دولت اس دریا میں جھونک دی ہے کہ وہ مچھلی ایک بار اور میرے ہاتھ آ جائے مگر اب میں تھک گیا ہوں تم اپنی تلوار نکالو اور میرا سر تن سے الگ کر دو آتم تائی نے کہا دس ہزار دینار تمہاری سات پشتوں کے لیے کافی تھے مگر تمہارے لالچ نے تمہیں برباد کر دیا اگر خدا کی یہی مرضی ہے کہ تم اپنے کیے کی سزا بکتو تو میں کیا کر سکتا ہوں اب وہ یقوب الحداد یعنی یقوب لوہار کے شہر پہنچا اور اسے سارا واقعہ بیان کیا تب یقوب الحداد نے اپنی داستان سنائی اس نے کہا میں شہر کا سب سے بڑا تاجر تھا ایک بار ایسا ہوا کہ سفر میں مجھے سولہ سال لگ گئے سولہ سال بعد جب میں اپنے شہر واپس پہنچا تو شام ہو رہی تھی میں نے قافلے والوں سے کہا کہ ہم آج شہر میں داخل نہ ہوں کل جب ہم پوری شان و شوقت سے شہر میں داخل ہوں گے تو لوگ ہمیں دیکھیں گے کہ مختلف ملکوں کی کیسی نادر اور بیش قیمت چیزیں ہم لائے ہیں اسی طرح ہمارے سامان کی اچھی نمائش ہوگی اور ہمیں دام بھی اچھے ملیں گے قافلے والوں کو میری بات پسند آئی اور سب نے شہر کے باہر ڈیرہ ڈال دیا مگر ابھی رات کا ایک پہر بھی نہ گیا ہوگا کہ گھر کے لوگوں کو دیکھنے کے لیے میرا من تڑپنے لگا دل کے ہاتھوں مجبور میں اکیلا ہی شہر میں داخل ہو گیا جب میں اپنے مکان کے نزدیک آیا تو میں نے دیکھا کہ دیوان خانہ روشن ہے میں نے جھانکا میری بیوی ایک نوجوان لڑکے رہ رہی تھی اور اسے اپنے ہاتھوں سے نوالے بنا بنا کر کھلا رہی تھی ساتھ ہی پنکھا بھی جھل رہی تھی یہ اجنبی کون ہے میں نے سوچا مجھے اپنی بیوی بی پر اور ماں پر بہت غصہ آیا کہ انہوں نے میری غیر موجودگی میں ایک اجنبی کو گھر میں آنے دیا غصے میں میری عقل جاتی رہی اور میں نے اپنی ماں بیوی بی اور اس نوجوان کو قتل کر دیا اور خاموشی سے واپس چلا آیا اگلے روز ہم شہر میں داخل ہوئے جب میں اپنی حویلی کے پاس آیا تو میں نے دیکھا کہ لوگ جمع ہیں اور افسوس کر رہے ہیں میرے واقف کاروں نے بتایا کہ کسی نے بڑی بے دردی سے ایک خاندان کی تین نسلوں کو ختم کر دیا ہے مجھے معلوم ہوا کہ جس اجنبی کو میں نے قتل کیا وہ میرا ہی بیٹا تھا جب میں سفر پر نکلا تھا تو میری بیوی امید سے تھی لیکن اس کا ذکر مجھ سے نہیں کیا تھا اب میرے صدمے کی انتہا نہ رہی میں نے اپنے ہی عزیزوں پیاروں کو ختم کر دیا میری تمام دولت چلی گئی میں نے لوہار کا کام اختیار کر لیا لیکن جب میں ہتھوڑا اٹھاتا ہوں تو میری ماں سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی ہے کہ بیٹا کیا میں نے اسی دن کے لیے تمہیں بال پوس کر بڑا کیا تھا بیوی کہتی ہے کہ سولہ سال میں کوئی ایسا دن نہیں گزرا جب میں نے آپ کو یاد نہ کیا ہو لیکن آپ آئے تو میرے قاتل کے روپ میں آئے بچہ کہتا ہے کہ بابا ابھی تو میں نے دنیا بھی نہیں دیکھی تھی کیا کیا امنگیں تھی میری آپ نے مجھے ختم کر دیا آخر کیا قصور تھا میرا بس ایسے ہی منظر میری آنکھوں کے سامنے گھومنے لگتے ہیں اور میں سر پر ہتھوڑا دے مارتا ہوں اب مجھ سے یہ درد سہا نہیں جاتا تم اپنی تلوار نکالو اور میرا سر تن سے جدا کر دو ہاتم نے کہا یہ مصیبت خود تمہاری لائی ہوئی ہے میں کیوں گناہ گار بنوں اتنا کہہ کر وہ وہاں سے اسکفی کے پاس گیا اور اسے سارا واقعہ سنا کر کہا اب تم اپنا راز بتاؤ اس نے کہا ہاتم یہاں مسجد کے سائے میں بیٹھا ہوا تھا کہ میں نے ایک بہت بڑا پرندہ دیکھا جو مینار پر آ کر بیٹھ گیا میں دوڑتا ہوا گیا اور پرندے کا ایک پیر پکڑ لیا اسی وقت وہ پرندہ اڑا مارے خوف کے میں نے اس کے پیر مضبوطی سے پکڑ لیے کچھ دیر بعد میں نے نیچے دیکھا تو مکان مسجد کے مینار انسان سب چھوٹے چھوٹے لگ رہے تھے جیسے کھلونے ہوں پھر سب میری نظروں سے اوجل ہو گئے پرندہ مجھے لے کر ایک بڑے محل پر اترا میں اندر داخل ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک بڑے سے حال میں ایک بہت بڑی میز رکھی ہے اور اس پر چالیس رکابیاں تشتریاں اور پیالے رکھے ہوئے ہیں جن میں ترہ ترہ کے کھانے اور پینے کی چیزیں ہیں گرم گرم باپ تشتریوں سے نکل رہی ہے میں بھوکا تو تھا ہی ہر رکابی سے تھوڑا تھوڑا کھاتا گیا یہاں تک کہ میرا پیٹ پر گیا اور پھر بھی ایک پلیٹ باقی رہ گئی اس کے بعد مجھے پروں کے سرسرانے کی آواز آئی اور میں چھپ گیا چالیس پرندے آ کر میز پر بیٹھے جن میں سے ہر ایک اس پرندے سے مشابہ تھا جس سے لٹ کر میں آیا تھا جب پرندوں نے دیکھا کہ ان کی پلیٹ میں سے کسی نے تھوڑا سا کھا لیا ہے تو وہ بہت خوش ہوئے انہوں نے کہا جس نے ہماری پلیٹ میں سے کھایا ہے وہ ہمارا ہی جیون ساتھی ہوگا یہ پرندے دراصل ایک جن کی چالیس لڑکیاں تھیں جادو کے زور سے انہیں پرندہ بنایا گیا تھا جس پلیٹ سے میں نے نہیں چکھا تھا وہ رونے لگا اس نے کہا میں اس سے شادی نہیں کر سکتا جس نے میری رکاپی سے نہیں کھایا پرندے سورج ڈھلنے کے بعد اپنی ہنسی شکل میں آ جاتے تھے اب میں انتالیس لڑکیوں کے ساتھ ٹھاٹ سے رہنے لگا یہاں تک کہ ایک سال گزر گیا پھر شیطان نے مجھے اکسایا کہ تم چالیسویں لڑکی سے بھی شادی کیوں نہیں کر لیتے میں نے اس سے اپنا مدعا کیا اس نے غصہ میں اپنے پر پھڑ پھڑائے اور میں نے دیکھا کہ میں یہی مسجد کے سائے میں بیٹھا ہوا ہوں بس ہی سے میری یہ حالت ہو گئی ہے اب تو میں اس زندگی سے تنگ آ چکا ہوں تم اپنی تلوار نکالو اور میرا سر تن سے جدا کر دو آتم نے کہا یہ سب تمہارے لالچ کا نتیجہ ہے اب تم ہی بھگتو میں کیوں اپنی تلوار کو تمہارے خون سے داغدار کروں اسے چھوڑ کر وہ حسن السراج کے پاس پہنچا اور اسے یوسف اسکفی کا قصہ سنایا اور اسے کہا کہ اب تم اپنا راز بیان کرو اس نے کہا میرے ماں باپ بہت مالدار تھے اور مجھے بہت چاہتے تھے جب میں شادی کے لائق ہوا تو انہوں نے میری شادی طے کی بہت دھوم دھام سے شادی ہوئی مگر شادی کی رات میری آنکھ لگ گئی آنکھ کھلی تو میں نے خود کو یہاں پایا تب سے وہ صورت میری آنکھوں میں پھرتی رہتی ہے جب میں کسی کی ذہن بناتا ہوں تو اس کی شکل کو سلائی کے ڈیزائن میں منتقل کر دیتا ہوں پھر مجھے افسوس ہوتا ہے کہ میرے محبوب کا نقش کسی اور کے پاس جا رہا ہے اور میں اسے واپس لے کر زین کو کاٹ ڈالتا ہوں مگر اب مجھ میں جینے کی سکت نہیں رہی تم اپنی تلوار نکالو اور میرا سر دن سے جدا کر دو اب حاتم تائی نے جانا کہ یہ وہی حسن ہے جس کی تلاش میں وہ نکلا تھا اس نے حسن سے کہا کہ میں تمہیں تمہارے شہر لے چلتا ہوں اب تم سفر کی تیاری کرو تمہارے ماں باپ تمہاری راہ دیکھ رہے ہیں آتم تائی اور حسن حویلی پہنچے وہاں خوشی کے شادی آنے بجنے لگے ماں باپ کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ نہ تھا حسن کو منہ مانگی مراد ملی بی بی کو شہر آتم تائی جس کی سخاوت کا سارے جہاں میں چرچہ ہے دونوں کو مبارک بات دے کر اپنے مقام کو پوچھ کر گیا ناظرین اگر یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے